बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज दो तीन इंपॉर्टेंट स्टोरीज़ हैं। पाकिस्तान की ओवरऑल पॉलिटिक्स पे बहुत से लोग बात कर रहे हैं, इसलिए मैं आजकल ये कोशिश कर रहा हूँ कि आपको बलूचिस्तान में होने वाली जो डेवलपमेंट्स है उनसे आगाह रखूँ। आज दो पेशरफ्त हुई हैं। एक तो समीदीन बलोच कराची में उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया, उनके साथ चंद और ख़वातीन भी थी। फुटेज भी आप देख पा रहे हैं, उनकी तस्वीर भी गिरफ़्तारी की आप देख सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा समीदीन बलोच की ज़ात के हवाले से मैं चंद चीज़ें आपको बताना चाहूँगा कि समीदीन बलोच बेसिकली कौन है और इनका जो बैकग्राउंड है वो क्या है और इन्हें क्यों BLF का हमदर्द समझा जाता है। और जबकि मारंग बलोच BLA की हमदर्द समझी जाती हैं और समीदीन बलोच के बारे में ये कहा जाता है कि ये BLF यानी डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच की तंजीम के साथ इनके मामलात बहुत ज़्यादा हैं। उसका कुछ तो तस्वीर अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, जिसमें आपको नज़र आ रहा है कि डॉक्टर अल्लाह नज़र के साथ समीदीन बलोच इंतहाई काबिल एतराज़ हालत में आपको नज़र आ रही हैं। और ये बेसिकली कहा यह जाता है कि जो डॉक्टर दीन मोहम्मद थे, समीदीन के जो वालिद थे, वो अल्लाह नज़र के करीबी दोस्त थे। लेकिन बाद में इनके दरमियान कुछ इस तरह के इख्तलाफात हुए जो बाद में शिद्दत अख्तियार कर गए और फिर अल्लाह नज़र ने ख़ुद ही जो इनके फ़ादर थे उनको कत्ल कर दिया। और फिर उसके बाद इनकी जो फैमिली थी इसको उसने ये तासर देने की कोशिश की कि वो इनके हमदर्द हैं और फिर इल्ज़ाम रियासती इदारों के ऊपर लगाया। और उसके बाद समीदीन को समीदीन की जो बड़ी बहन है मेलाब, उनको इन्होंने अपने चुंगल में रखा। और उसके बाद इनकी ये तस्वीर भी हैं जो आपके सामने हैं, आप इनको देख सकते हैं। तो समीदीन बलोच बेसिकली जब से BYC में मुतारिक हुई तब से इनका बड़ा क्लियर एजेंडा था कि ये BYC को टेक ओवर करें। और उसके लिए इन्होंने बहुत सारी जो लोकल लेवल पे भी कोशिशें की और इंटरनेशनली भी जो टेरर आउटफिट हैं उनकी लीडरशिप के साथ भी राब्ते में रही और बड़ी इन्होंने कोशिश की कि मारंग को रिप्लेस कर सकें और ख़ुद उनकी जगह ले सकें। और ये इस वक्त भी BYC के लोगों से अगर आप तस्दीक करें, वो सच बोलें, तो आपको बताएंगे कि इस वक्त भी समीदीन बलोच और मारंग के दरमियान एक, मैंने कल भी कहा था, आज दोबारा कह रहा हूँ कि एक रिफ्ट है। और समीदीन इस वक्त क्योंकि खामोश थी, थोड़ी बैकफुट पे थी और वो खुश थी कि मारंग गिरफ़्तार हुई हैं। लेकिन बाद में जो बैंड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, BSO आज़ाद है या BLA है या इसी तरह BLF है, उनके दबाव और इंटरनल प्रेशर की वजह से फिर समीदीन ने भी बहरहाल एक कराची के अंदर प्रोटेस्ट और जलाओ गिराव का मनसूबा बनाया, जिसे आज नाकाम बना दिया गया और फिर इन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया। दूसरी जो अहम तरीन डेवलपमेंट है, बलूचिस्तान के एक और इसी तरह के जो खुद साख्ता बलूचिस्तान की आवाज़ हैं, सरदार अख्तर जान मैंगल, उन्होंने भी आज एक बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा कि वो 25 मार्च को शटर डाउन हड़ताल कर रहे हैं, 26 मार्च को मुजाहरे कर रहे हैं और 28 मार्च को सरदार अख्तर जान मैंगल की क़यादत में वट से कोयटा लॉन्ग मार्च किया जाएगा। सरदार अख्तर मैंगल कौन है, इनके ऊपर भी मुख्तसरन आपको बताऊँगा। अताउल्लाह मैंगल के बेटे हैं। अताउल्लाह मैंगल वही हैं जो नैब की गवर्नमेंट के अंदर बलूचिस्तान में वज़ीर आला भी रहे थे। फिर बाद में जितनी भी बलूचिस्तान के अंदर इंसर्जेंसीज़ या बलूचिस्तान में जब भी एंटी स्टेट एलिमेंट मजबूत हुआ है, अताउल्लाह मैंगल हमेशा उसकी आवाज़ बनते रहे हैं। अख्तर मैंगल साहब का जो बैकग्राउंड है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। अख्तर मैंगल वर्ल्ड के जिस जगह से इलेक्शन लड़ते हैं वहाँ इनके पॉलिटिकल अपोनेंट मीर शफीक मैंगल हैं। अख्तर मैंगल ये जितनी सारी बातें कर रहे हैं, इन्हें ना तो समीदीन से कोई हमदर्दी है, ना मारंग से, ना ही बलूचिस्तान से, ना बलूचिस्तान के लोगों से। इन्हें अगर कोई चीज़ अजीज़ है वो इन्हें अपनी पावर, अपनी ताकत और एक ऐसी ताकत जिसमें लोगों को लापता भी किया जाए तो स्टेट इनसे ना पूछे। इन्होंने गफ़ार लांगो नामी एक बुज़ुर्ग थे, एक गफ़ार लांगो तो ये मारंग के वालिद हैं, एक और गफ़ार लांगो एक बुज़ुर्ग थे, इसी इलाके में वो रहते थे। उनको इन्होंने आज से चंद साल पहले, शायद 2018 की जनरल इलेक्शन में उनको गिरफ़्तार कर लिया था, अपने किले में बंद कर दिया था और उन्होंने उनसे ये मुतालबा किया था कि आप वोट शफीक मैंगल के बजाय मुझे देंगे वरना मैं आपको कत्ल कर दूंगा। फिर वो मामला बाहर निकला, वट के लोग सड़कों पे आ गए, उन्होंने आके सड़क ब्लॉक की। तकरीबन 16-17 घंटे ये मामला चलता रहा और फिर हाईली जो गवर्नमेंट के अंदर लोग बैठे हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट के बाद ये गफ़ार लांगो को अख्तर मैंगल के घर से उन्हें बाजियाब किया गया था। तो अख्तर मैंगल ब्लैकमेलिंग बेसिकली इसलिए कर रहे हैं कि वो ये चाहते हैं कि अपने इलाके के अंदर उन्हें बिला शिरकत गैर किसी दूसरे पॉलिटिकल अपोनेंट को सर उठाने की मोहलत ना दी जाए। अब जो मीर शफीक मैंगल हैं वो एक सियासी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, कबायली ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। मीर नसीर मैंगल के वो बेटे हैं। मीर नसीर मैंगल भी बलूचिस्तान में वज़ीर आला रह चुके हुए हैं
تو شفیق مینگل ایک پڑھے لکھے نوجوان ہیں، کونسلر کا انہوں نے الیکشن لڑا، جیتے، پھر اس کے بعد وہ پاکستان کے حوالے سے ان کا ایک پازیٹیو مائنڈ سیٹ ہے، ٹیررسٹ کے اگینسٹ ہمیشہ سے بات کرتے رہے، اور اس کی پاداش میں ان کے خلاف بہت ساری انتقامی کارروائیاں اختر مینگل صاحب کی وجہ سے ہوتی رہیں۔ شفیق مینگل کا میڈیا پہ امیج خراب کرنے کی کوشش کی گئی، انہیں بہت سارے ایسے واقعات سے جوڑنے کی کوشش کی جاتی رہی جن سے شفیق مینگل کا کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن اس کا جرم صرف یہ تھا کہ وہ وڈ کے یا اس علاقے کے نوجوانوں کو، اس علاقے کے بزرگوں کو سرداروں کی غلامی سے نکال کے انہیں ڈیولپمنٹ کی طرف لے جانا چاہتا تھا، ان کو پازیٹیوٹی کی طرف لے جانا چاہتا تھا، لیکن ان کے راستے میں اختر مینگل ہمیشہ ایک رکاوٹ بنے رہے۔ حتیٰ کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ اختر مینگل کے ایک سگے بھائی جو لشکر بلوچستان چلاتے ہیں، جاوید مینگل، اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو 2006 میں اختر مینگل نے ایک دفعہ وڈ سے کوئٹہ مارچ کیا تھا، اس مارچ کا نام بھی لشکر بلوچستان ہی رکھا گیا تھا، اور بعد میں جاوید مینگل نے اسی نام سے ایک مسلح جتھا کھڑا کر دیا جو لوگوں کو وڈ میں، خزدار میں، اس RCD شارہ کے اوپر نہ صرف قتل کرتا ہے بلکہ اغوا برائے تاوان جیسی سنگین کارروائیوں کے اندر بھی ملوث ہے۔ تو آپ کو یہ پتہ ہوگا یا نہیں کہ شفیق مینگل پہ، کیونکہ شفیق مینگل ان کے پولیٹیکل اپوننٹ ہیں، تو ایک دفعہ لشکر بلوچستان کے لوگوں نے لیویز چیک پوسٹ کے اوپر لیویز کے یونیفارم پہن کے شفیق مینگل کے اوپر حملہ کیا تاکہ شفیق مینگل کو مار دیا جائے اور یہ امپریشن دیا جائے کہ لیویز نے انہیں ناکے پہ چیکنگ کے دوران ان پہ گولی برسائی۔ لیکن بعد میں جب پتہ چلا تو وہ حملہ کرنے والوں میں کئی ایسے لوگ تھے جو لشکر بلوچستان کے لیے باضابطہ کام کرتے تھے۔ تو اختر مینگل صاحب ایک دفعہ پھر بلیک میلنگ پہ اتر آئے ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں، پچھلے عرصے میں آپ کو ان کا ایک ٹویٹ یاد ہوگا جب انہوں نے خدا حافظ کہا تھا جہاز میں بیٹھ کے، اور وہ دبئی چلے گئے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ میں اب دوبارہ پاکستان نہیں آؤں گا، لیکن اب وہ دوبارہ آئے ہیں، بلیک میلنگ کی سیاست پہ اتر آئے ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اختر مینگل صاحب کو آج بھی اگر ایک ٹیلی فون کال اسلام آباد سے جائے اور انہیں یہ کہا جائے کہ آپ کے حلقے میں ماضی کی طرح ریاست نے بار بار اختر مینگل کو موقع دیے ہیں، اس میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کی گورنمنٹ بھی ذمہ دار ہے، اس میں فیڈرل گورنمنٹ بھی ذمہ دار ہے، اور اس کے اندر شاید ہماری جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر جو پالیسی ساز ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں ذمہ دار ہیں کہ اختر مینگل کے بارہا دھوکوں میں آپ آتے رہے، بار بار اختر مینگل ریاست کو بلیک میل کرتے، پھر بارگین کرتے، پاور کوریڈور میں آ جاتے، پھر بلیک میل کرتے، پھر پہلے سے زیادہ کمپنسیشن لیتے، پھر جب وقت آتا ریاست کے خلاف کھڑے ہو جاتے، اور ہر دفعہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کے وہ ریاست کے خلاف کھڑے ہوئے۔ اربوں روپیہ انہوں نے ریاست سے لیا، فنڈز لیے، لیکن آج خزدار وڈ اس علاقے کے حالات یہ ہیں کہ وہاں آپ کو کوئی ہاسپٹل نہیں ملے گا، وہاں کوئی بیسک انسانی سہولیات نہیں ملیں گی۔ ابھی کچھ عرصے میں شاید کچھ فنڈز جو شفیق مینگل صاحب کے، کیونکہ وہاں کے سیکنڈ اسٹیک ہولڈر ہیں، تو ان کو شاید کچھ فنڈز وغیرہ ملے اور اس سے کچھ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، لیکن اختر مینگل صاحب نے اس میں کوئی کردار ادا نہیں کیا، اور ہر دفعہ وہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کے آگے آتے رہے۔ اب اس دفعہ بھی اختر مینگل کی ایک بیسیکلی بلیک میلنگ ٹیکٹس ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس دفعہ اسلام آباد اور پنڈی اور کوئٹہ کیسے رسپونڈ کرتا ہے، کیا وہ ایک دفعہ پھر اختر مینگل سے بلیک میل ہوں گے، پہلے سے زیادہ ان کے ساتھ ایک دفعہ پھر بارگین کریں گے، انہیں وہ سب دیں گے جو وہ چاہتے ہیں۔ اور اختر مینگل ایک اور بڑی خطرناک بات چاہتے ہیں، اختر مینگل چاہتے ہیں کہ ان کے پولیٹیکل اپوننٹس کو ایلیمینیٹ کر دیا جائے، یعنی شفیق مینگل کو قتل کر دیا جائے، شفیق مینگل کے اوپر ریاست چڑھائی کر دے۔ لیکن سوال کوئی نہیں پوچھتا، پاکستان میں کوئی جرت نہیں کرتا، لوگ ڈرتے ہیں کہ شفیق مینگل کا کیا قصور ہے، کیا وہ شخص جو اس وقت پاکستان کا پرچم لے کے بلوچستان میں کھڑا ہوا جب کوئی آواز اٹھانے کو تیار نہیں تھا، جب یہ خزدار، جب یہ وڈ، جب یہ توتک، یہ تمام علاقے BLF کی اماجگاہ بن چکے ہوئے تھے، جب بزرگوں کو، جوانوں کو سرعام سڑکوں پہ شہید کیا جا رہا تھا، جب افواج پاکستان کے جوانوں پہ حملے کیے جا رہے تھے، تو ایسے میں اگر ایک لوکل سٹیک ہولڈر پاکستان کا نام لے کے، پاکستان کا جھنڈا لے کے کھڑا ہوا، تو آج اس کو اتنا شفیق مینگل صاحب کو غصہ ہے، شفیق مینگل صاحب کے خلاف اتنا غصہ ہے، اختر مینگل اتنا اپنے ٹولز استعمال کر کے، اپنے ریسورسز استعمال کر کے، میڈیا استعمال کر کے اس قدر پروپیگنڈا کر رہا ہے اور مطالبہ کرتا ہے کہ شفیق مینگل کو ایلیمینیٹ کر دیا جائے۔ اگر آج، میں دوبارہ اپنی بات پہ آتا ہوں، کہ اگر آج شفیق مینگل کے خلاف ریاست اختر مینگل کو یقین دلا دے کہ جی ٹھیک ہے، ہم نے شفیق مینگل کے اوپر جھوٹے مقدمے بنانے ہیں، ان کے اوپر ہم نے FIRs کرنی ہے، اس کے ساتھیوں کو تنگ کرنا ہے، تو اختر مینگل ابھی یہ جو لانگ مارچ ہے اس کی کال واپس لے لے گا۔ اختر مینگل کو بلوچستان سے، بلوچستان کے لوگوں سے، بلوچستان کے مسئلے سے، ڈیولپمنٹ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہاں، لیکن وہ اپنا
پولیٹیکل کیپٹل بچانا چاہتے ہیں، وہ اپنی ڈوبتی ہوئی ساکھ بچانا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے ان کے پاس صرف اور صرف ایک ہتھیار ہے، اور وہ بلیک میلنگ ٹول ہے۔ ان کے پاس پبلک کراؤڈ نہیں ہے، ان کے پاس پبلک سمپتھی نہیں ہے، اور ایون ان کی شاید اب وہ کریڈیبلٹی بھی نہیں ہے کہ ان کے اوپر کوئی اور بھی بلیو کرنے کو تیار ہو۔ تو یہ بہرحال چند چیزیں تھیں جو آج کے 17 ولاگ میں اپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن یہ اگلے چند دن میں آپ کو بلوچستان پہ اپڈیٹ کروں گا۔ کچھ بلوچستان گورنمنٹ کے حوالے سے بھی چیزیں ہیں، ان کے اوپر بھی بات کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔